बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अहबाब। लाइफ लाइन स्टूडियो में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। अगर मुहर्रम का महीना शुरू हो चुका है और इस महीने में आपने अभी तक तौबा नहीं की तो सबसे पहले बुनियादी काम जो कीजिए वो तौबा कीजिए, अल्लाह सुब्हाना व तआला से माफ़ी मांगिए और अल्लाह सुब्हाना व तआला से माफ़ी मांग कर उसका रहम भी मांगिए, क्योंकि वो बहुत रहम करने वाली ज़ात है, बहुत मोहब्बत करने वाली ज़ात है। मुहर्रमुल हराम में हम आम दिनों की तरह एक ऐसी गलती करते नज़र आते हैं जिसकी वजह से हमें अल्लाह सुब्हाना व तआला का कुर्ब, अल्लाह सुब्हाना व तआला की रहमत और अल्लाह सुब्हाना व तआला की जो मोहब्बत है वो हमें नहीं मिल पाती। और जब हमें वो नहीं मिल पाती तो हमारा रिज़्क बंद कर दिया जाता है, और जब रिज़्क बंद कर दिया जाता है तो अल्लाह सुब्हाना व तआला का ये जो तरीक़ाकार बनाया हुआ ज़िंदगी का, हमारे लिए ज़िंदगी का मुख्तस तरीक़ाकार है, वो तरीक़ाकार जब हम तोड़ते हैं, उन सुन्नतों को, उन तरीक़ों को छोड़ते हैं तो अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारे रिज़्क में तंगी पैदा कर देते हैं। यानी रिज़्क की तंगी जो है वो बुनियादी मसला बन जाती है अगर हम मुहर्रमुल हराम में इन गलतियों को फैलाते रहते हैं, इन गलतियों को हम नहीं सोचते, इन गलतियों के बारे में सद्देबाब नहीं करते। रिज़्क में तंगी के बहुत सारे असबाब हैं और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों वाले और कारखानों के मालिक भी भिखारी बन जाया करते हैं। रिज़्क एक ऐसी नेमत है जिसकी तकसीम का इख्तियार और ज़िम्मा मालिक कायनात ने अपने पास रखा है। कोई शक नहीं कि वो हर इंसान को तय्यब व ताहिर और पाक रिज़्क अता फरमाता है और इस रिज़्क में इजाफ़ा और फराखी के मौक़े भी बख्शता है। मगर अक्सर इंसानों की फितरत है कि वो ये भी भूल जाते हैं कि रिज़्क का वादा रब ताला की ज़ात ने कर रखा है, लिहाजा वो हमारी किस्मत में लिखा गया जो दाना पानी है तकदीर के मुताबिक ज़रूर अता फरमाता है। ताहम कुछ लोग तवक्कुल और यकीन की कमी का शिकार होकर क़ब्ल अज़ वक्त ज़रूरत से ज़्यादा तलब करने या लालच का शिकार होकर बाज़ औक़ात नाजायज़ और हराम ज़राए के ज़रिए से अपने हलाल का रिज़्क भी खो देते हैं। यही वो चीज़ है जिस चीज़ का आपने मुहर्रमुल हराम यानी साल के आगाज़ में भी आपने इस चीज़ का ख्याल करना है कि आपने नाजायज़ और हराम ज़राए के ज़रिए से आपने रिज़्क नहीं कमाना, बल्कि अपने हलाल के रिज़्क को भी आपने संभाल कर और बचा कर रखना है और उससे ज़ाया नहीं करना। अल्लाह ताला और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रिज़्क हलाल की तलब, कमाने का तरीक़ा, तिजारत और कारोबार के मुकम्मल उसूल सिखाने के साथ साथ बताने के साथ साथ ये भी बता दिया कि इस्लामी हुदूद और शरई तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो। ये अटल हकीकत है कि जब तक हम इस्लामी हुदूद और शरई तालीमात के मुताबिक मुलाजमत, कारोबार और तिजारत करते हैं तब तक सब कुछ ठीक रहता है। जब हम शरई हुदूद से तजावुज़ और अहकाम इलाही की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब होते हैं तो रिज़्क में से बरकत उठना शुरू हो जाती है और यूं बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों और कारखानों के मालिक भी भिखारी बन जाते हैं। यानी मुहर्रमुल हराम में खुसूसी तौर पर आपने इस चीज़ का ख्याल करना है कि आप अल्लाह सुब्हाना व तआला के अहकाम की खिलाफ वर्जी न करें और शरई हुदूद से भी तजावुज़ न करें। रिज़्क की कमी या कुशादगी के बारे में रब ताला का फरमान बहुत वाज़ेह है। इन्ना रब्बका यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व युक़द्दिरु इन्नहु कान बिइबादिही खबीरन बसीरा। बेशक तुम्हारा रब जिसे चाहे रिज़्क़ कुशादा देता है और जिसे चाहे कम देता है। बेशक वो अपने बंदों को खूब जानता और उनके अहवाल को देखता है। दूसरी आयत करीमा में फरमाया, कुल इन्न रब्बी यबसितुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिरु वलाकिन्ना अक्सरन नास ला यअलमून। ए महबूब फरमा दीजिए कि बेशक मेरा रब रिज़्क़ वसी करता है जिसके लिए चाहे और तंगी फरमाता है जिसके लिए चाहे, लेकिन ज़्यादातर लोग नहीं जानते। कुल इन्ना रब्बी यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिरु वलाकिन्ना अक्सरन नास ला यअलमून। ये सूरह सबा की आयत है। कारोबार के इस्लामी उसूल अलग मौजू है और यहाँ पर एक आम इंसान की ज़िंदगी में कारोबार, रिज़्क और माल में कमी के असबाब और नहुसत की वजूहात बयान करना मतलूब है।
مثال سے بات واضح ہو جاتی ہے اور اچھی طرح سے ذہن نشین ہو جاتی ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے ہمیشہ ذاتی تجربات پر مبنی باتیں کرتا ہوں جس سے عبرت و نصیحت کا سامان بنتا ہے۔ پاکستان، ہندوستان، متحدہ عرب امارات سمیت دیگر خلیجی اور یورپی ممالک میں کئی جو مقیم افراد ہیں انہوں نے اپنے مسائل ہمیں بتائے ہیں۔ ایک عام مزدور کی حیثیت سے کام شروع کرنے والے لوگوں نے حلال کمایا، محنت سے ترقی کی اور پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں بین الاقوامی مارکیٹ میں کاروبار کا موقع بخشا۔ فیکٹریاں لگ گئیں، پیسے کا لالچ، اپنے اثاثہ جات میں اضافہ، کاروبار میں توسیع اور مال کی زیادتی کے مقابلے نے انہیں ممالک میں موجود سودی بینکاری کا محتاج بنا دیا۔ بہت ساروں کو اپنے کاروبار، ملین اور بلین کے بینک بیلنس اور فیکٹریاں چھوڑ کر بھاگنا پڑ گیا اور آج ان کی زندگی اس مزدور سے بھی پتلی ہو گئی ہے جس کی حیثیت سے انہوں نے کام شروع کیا تھا۔ صرف سود ہی کاروبار میں بربادی اور بے برکتی کا سبب نہیں، اس کے علاوہ درجنوں ایسی حرکات، بری حرکات ہیں، صغیرہ اور کبیرہ گناہ ہیں جو ہمیں رحمت الہی سے دور کر دیتے ہیں۔ جادو، جنات اور شیطانی اثرات کے اسباب۔ رزق کی تنگی میں وہ تمام چیزیں کار فرما ہیں جو جادو اور نحوست کو دعوت دیتی ہیں اور ان دونوں مسائل کے اسباب تقریباً ملتے جلتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میرا ذاتی مشاہدہ ہے کہ ہم لوگ رزق کے لیے بہت زیادہ بھاگتے ہیں لیکن رزق کی بہت بے قدری بھی کرتے ہیں۔ تھوڑی ضرورت کے باوجود زیادہ پکا لینا پھر اس کا ضائع کرنا۔ عرب ممالک کے بارے میں عالمی اداروں کا کہنا ہے کہ وہاں سالانہ کئی ملین کا اناج کوڑے کے ڈھیروں پر جاتا ہے۔ پاک رزق کو ناپاک جگہ پر پھینکنا بے حرمتی ہے۔ کوشش کریں کہ بچ جانے والا کھانا پرندوں کو یا جانوروں کو کھلا دیں۔ ام المومنین سیدنا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ایک حدیث شریف کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کاشان نبوت پر تشریف لائے تو روٹی کا ٹکڑا زمین پر پڑا ہوا دیکھا۔ عادی عالم نے اسے اٹھایا، صاف کیا اور تناول فرمایا۔ غریب پرورا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام المومنین سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اچھی چیز کا احترام کرو، روٹی جب کسی سے بھاگتی ہے تو لوٹ کر نہیں آتی۔ اچھی چیز سے مراد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دی ہوئی تمام نعمتیں ہیں۔ جو چیز زائد معلوم ہو کسی حقدار کو دے دیا کرو۔ یاد رکھیے کہ رزق میں تنگی کسی اور نحوست، کمی اور نحوست کے چند اسباب بھی ہیں جو کہ فرامین رسالت اور اقوال و مشاہدات، حکماء، علماء اور مشائخ و اولیاء پر مبنی ہیں۔ فرض عبادات یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج وغیرہ کا ادا نہ کرنا یہ رزق میں تنگی کا باعث بنتا ہے۔ فرامین رسالت پر عمل نہ کرنا، بے وضو کام پر جانا، کھانے سے قبل ہاتھ نہ دھونا، ناپاک حالت میں کھانا، بے وضو یا ناپاکی کی حالت میں کھانا پکانا، کھانے سے قبل بسم اللہ شریف نہ پڑھنا کہ شیطان شریک طعام ہو جاتا ہے، اندھیرے میں بیٹھ کر کھانا، راستے میں بیٹھ کر کھانا، کھڑے ہو کر کھانا، سونے کی جگہ پر بیٹھ کر اور بغیر دسترخوان کے کھانا، کھانا سامنے آ جانے پر دیر سے کھانا، کھانے کے دوران دنیا کی باتوں میں مصروف رہنا، الٹے ہاتھ سے کھانا، ننگے سر کھانا، مکروہ اشیاء کھانا مثلاً اوجلی وغیرہ، دانتوں سے کتر کر یا کاٹ کر کھانا، برتنوں میں کھانا بچا دینا، کھانے کے برتن میں ہی ہاتھ دھونا، کھانا کھلا چھوڑ دینا یعنی اسے ڈھانپ کر رکھنا چاہیے، ٹوٹے ہوئے برتن میں رکھنا، بغیر دھلے یا داغدار برتن میں کھانا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، غیبت کرنا، چغلی کرنا، جھوٹ بولنا، میاں بیوی کا ایک دوسرے کے حقوق میں شرعی خلاف ورزی کا مرتکب ہونا، یہ وہ گناہ ہیں جن کی بنا پر اللہ سبحانہ وتعالی رزق میں کمی کر دیتے ہیں۔ اس وجہ سے خصوصی طور پر محرم الحرام میں اس بات کی آپ ضرورت سے زیادہ کوشش کریں کہ آپ بد کلامی اور فضول گوئی نہ کریں، رشتہ داروں سے بلا عذر شرعی قطع تعلقی نہ کریں، قبلہ شریف کی طرف منہ یا پیٹھ کر کے پیشاب نہ کریں، سایہ دار درخت کے نیچے پیشاب کرنا بھی بہت غلط بات ہے، بیت الخلاء میں ننگے سر جانا، غسل فرض ہونے کی صورت میں طہارت میں تاخیر کرنا، موسیقی کو روح کی غذا سمجھنا کہ اگر اس پر وکالت اور دلالت کرے تو یہ حد کفر تک لے جانے والا امر ہے، شراب پینا اور نشہ اور اشیاء کھانا، حرام گوشت اور خوراک کھانا، یہ وہ تمام اعمال ہیں جن کی وجہ سے رزق روٹ جاتا ہے۔ ان غلطیوں سے آپ نے تہیہ کرنا ہے محرم الحرام کے اس پاک مہینے میں، اس حرمت والے مہینے میں، کہ آپ ان تمام غلطیوں کو دہرائیں گے نہیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بتائے ہوئے تمام طریقوں پر عمل کریں گے۔
اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں اپنے احکام پر، اپنی شریعت پر عمل کرنے والا بنائے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔